बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद असलम भट्टू। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल असलम पॉइंट। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मुल्क पाकिस्तान की एक नामवर शख्सियत डॉक्टर आमर लियाकत हुसैन आज अपने खालिक हकीकी के पास चले गए। वो तो इस दारे फ़ानी से चले गए मगर अपने पीछे कई सवाल छोड़ गए। मौत कैसे वाक़या हुई? क्या मौत तिबी थी या उसके कुछ और अवामिल थे? मैं आपको थोड़ी सी हिस्ट्री शॉर्टकट अर्ज़ करता हूँ। डॉक्टर आमर लियाकत हुसैन वो शख्सियत है जिन्होंने मुख्तलिफ शोबों में अपना नाम कमाया, अपनी पहचान बनाई। मीडिया में भी अपना एक वो अलग मुकाम रखते थे, अपनी अलग उनकी पहचान थी। सियासत में आए और उसके अलावा मजहबी भी उनका एक टच था। सबसे पहले उन्होंने ही टीवी चैनल पर रमज़ान ट्रांसमिशन मुतारफ़ कराई। वो बानी हैं। कुतुब ऑनलाइन से उन्होंने शोहरत हासिल की और फिर शोहरत की बुलंदियों तक पहुँचे। सियासत में आए। MQM के प्लेटफार्म से भी बहुत साल सियासत की उन्होंने और उसके बाद 2018 में PTI के टिकट से पर वो इलेक्शन लड़े और MNA वो कामयाब हुए कराची से। एक तो उनका ये पहलू है, मजहबी पहलू है, सियासी पहलू है और उनका सहाफ़ती पहलू है। इसके अलावा उनके कुछ ज़ाती मामलात, निजी मामलात भी थे। 3 शादियाँ उन्होंने की। एक शादी तो तकरीबन 3-4 माह कबल उन्होंने की और थोड़ी देर के 3-4 माह या 5 माह कबल उन्होंने शादी की और थोड़ी देर के बाद ही जो उनकी बीवी थी उन्होंने वो अदालत में पहुंच गई और डॉक्टर साहब पर बहुत सारे इल्ज़ामात लगाए। 2 पहले उनकी बीवियां थीं, एक बेटा और एक बेटी है। डॉक्टर आमर लियाकत हुसैन पर बहुत से लोगों को इतराज़ भी होगा, लोग तनकीद भी करते हैं और उन हमेशा मुख्तलिफ मामलात में हो तनकीद की ज़द में रहते हैं। एक तो हमारा ये प्रॉब्लम है कि हम जिस शख्स को भी अच्छा समझते हैं या जिस शख्स को भी हम किसी मुकाम पर देखते हैं तो हम समझ लेते हैं कि ये फरिश्ता है, ये इंसान नहीं है। हालांकि ऐसा कतई नहीं होता। इंसान जो होता है वो कभी फरिश्ता नहीं हो सकता। इंसान होने के नाते से उसमें बहुत सी कमज़ोरियाँ होती हैं, बशरी कमज़ोरियाँ होती हैं और वो बशरी तकाज़ों के तहत ही गलतियाँ भी करता है और वो उससे जाने में अनजाने में बहुत सी गलतियाँ हो जाती हैं। तो जब हम किसी शख्स को एक आला मुकाम पर देखते हैं तो उसके बारे में हम एक राय कायम कर लेते हैं कि ये फरिश्ता सिर्फ इंसान है। अल्लाह कैसा कत्ल नहीं होता। वो तमाम तर अच्छाइयों के बावजूद, वो तमाम तर खूबियों के बावजूद, वो तमाम तर औसाफ़ हमीदा के बावजूद एक इंसान होता है और उसमें वो सारी बशरी कमज़ोरियाँ होती हैं, वो सारी इंसानी कमज़ोरियाँ होती हैं जिसकी वजह से किसी भी वक्त कोई भी गलती कर सकता है। तो ये आप थोड़ा सा आप अपना जहन क्लियर कर लें कि हर शख्स से कोई ना कोई गलती हो सकती है। तो इस हवाले से जो उनके निजी मामला थे उन्होंने अच्छा किया, अल्लाह पाक उनको जज़ाए खैर अता फरमाए। अगर उनकी ज़िंदगी में कुछ इंसान होने के नाते कुछ ऐसा हो गया तो अल्लाह पाक उनकी मंज़िल आसान फरमाए। तो हमें उस तरफ नहीं जाना चाहिए। मैं बहुत से लोगों को देख रहा हूँ, सुन रहा हूँ को बहुत से गड्ढे मुर्दे जो उखाड़ रहे हैं। तो हमें जब भी कोई शख्स फौत हो जाता है तो हमें कतन इस चीज़ की इजाज़त नहीं, हुक्म नहीं है शरीयत का कि हम उसकी बुराइयाँ बयान करें, बल्कि अच्छाइयाँ बयान करनी चाहिए। अच्छाई का हुक्म दिया गया कि आप मुर्दे की अच्छाई बयान करें, बुराई कतन बयान ना करें। तो इसलिए वो भाई थोड़ा सा अवॉइड करें जो गड़े मुर्दे उखाड़ रहे हैं। ऐसा इससे कतन वो अपने अल्लाह के पास पहुँच चुके हैं। वो अपने किए का जवाब दे खुद हैं और अल्लाह उनके मंजिल आखिरत के आसान फरमाए, उन पर रहम फरमाए और उन जो भी गलती कोताही हुई है बात तकाज़ाए बशरियत इंसान होने के नाते अल्लाह उससे दरगुजर फरमाएगा और अल्लाह गफूर रहीम ज़रूर अल्लाह माफ़ फरमाएगा। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि
انہوں نے ٹی وی چینل پر بھی بہت شہرت کمائی، سیاست کے میدانوں میں بھی آئے، ہر جگہ پر انہوں نے اپنا نام کمایا، اور ڈاکٹر عامر لیاقت کا ایک نام تھا، ایک پہچان تھی۔ مگر جس انداز میں موت ہوئی، جس طرح کی موت ہوئی، وہ ایک سوالیہ نشان ہے کہ ایک ایسی شخصیت ہے۔ وہ بہت ایک مشہور شعر ہے، مجھے بھی بہت پسند ہے کہ رہتا تھا جس کے گرد ہر وقت دوستوں کا میلہ، رہتا تھا جس کے گرد ہر وقت دوستوں کا میلہ، ایک دن وہی شخص احساس سے تنہائی سے مر گیا۔ تو ڈاکٹر عامر لیاقت حسین وہ شخصیت ہے جو باہر جاتے تھے تو لوگ ملتے تھے، سیلفیاں لیتے تھے، بہت سے لوگوں کی خواہش ہوتی تھی کہ ہم ان کے ساتھ مل سکیں۔ تو آج جب ان کی موت ہوئی تو ایک کمرے میں بند تھے، ملازم تھے، تنہائی کے عالم میں، اپنے خالق حقیقی کے پاس چلے گئے۔ یہ ایک اس سے ہمیں یہ بھی سبق ملتا ہے کہ انسان جتنا بھی عروج پر پہنچ جائے، انسان جس مقام پر پہنچ جائے، کچھ پتہ نہیں کہ ہمارا جو انجام ہے وہ کیسے ہوگا۔ وہ جو ہم ہنستے مسکراتے چہروں کے ساتھ وقت گزارتے ہیں، لوگ ہمارے دائیں بائیں ہوتے ہیں، لوگ ملتے ہیں، مجالس میں جاتے ہیں، محفلوں میں جاتے ہیں، اجتماعات میں جاتے ہیں، لوگ بڑا ملتے ہیں، دائیں بائیں ہوتے ہیں، کیا پتہ کہ ہم کسی بھی وقت تنہائی کا شکار ہو سکتے ہیں۔ تو ایسی شخصیت جو جانی پہچانی شخصیت تھی، بالآخر موت کس طرح تنہائی کے عالم میں، اور جو ان کے ملازم تھے ان کا کہنا ہے کہ کمرے میں دھواں بھر گیا تھا، ہم دروازہ نوک کرتے رہے، دروازہ کھٹکھٹاتے رہے، دروازہ نہیں کھولا گیا۔ تو جب دروازہ توڑ کر غالب اندر داخل ہوئے، پولیس کو بلایا گیا، پھر ہاسپٹل میں لے کر گئے تو ہاسپٹل والوں نے بتایا کہ اس کی تو موت واقع ہو چکی ہے۔ تو اپنے کمرے میں ہی وہ موت ان کی واقع ہو چکی تھی، بعد میں ہاسپٹل لے کر چلے گئے، بعد میں انہوں نے تصدیق کر دی۔ تو جس طرح کی افواہیں گردش کر رہی ہیں کہ کیا مسئلہ تھا، کیونکہ جب سے ان کی تیسری بیوی وہ جو دانیہ شاہ تھی، اس کے بارے میں جب سے یہ معاملات کچھ سامنے آئے تو بتایا جا رہا تھا کہ ڈاکٹر صاحب بہت ڈپریشن کا شکار تھے، بہت ہی ذہنی اضطراب اور کرب میں ان کی زندگی گزر رہی تھی۔ تو انہوں نے اپنے آپ کو ایک کمرے میں محدود کر لیا تھا لوگوں سے، اور جو ان کے بچے تھے وہ بھی انہوں نے سے الگ تھے، اور کافی کوشش کرتے تھے کہ ان سے ملاقات ہو جائے، ان سے روابط جو ہے وہ بحال ہو جائے۔ تو بہرحال ان سے بھی رابطہ ان کا بحال نہیں ہو سکا، وہ نہیں ان کو مل سکے، وہ علیحدہ تھی، ان کی بیوی اور بچے علیحدہ تھے۔ تو بتایا یہ بھی جا رہا ہے کہ وہ آخری جو انہوں نے جس کال کی ہے تو بہت اس میں وہ رو رہے تھے، اور ان کے ملازموں کے مطابق ہی کہ آخری رات ڈاکٹر صاحب اپنے کمرے میں دھاڑے مار مار کر رو رہے تھے۔ اور یہ بھی اطلاعات آ رہی تھی کہ رات کو ان کو تکلیف ہوئی، تو جب ملازموں نے کہا کہ ہاسپٹل چلتے ہیں، اسپتال چلتے ہیں، تو انہوں نے منع کر دیا۔ تو یہ وہ ساری کہانیاں کا کیا وجہ تھی، کیسے موت واقع ہوئی، آیا کہ وہ اپنی طبی موت مرے ہیں یا کہ کچھ اور عوامل تھے۔ اب یہ ان تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے ڈاکٹر نے فیصلہ کیا کہ ان کا پوسٹ مارٹم کیا جائے گا۔ اب یہ تو پوسٹ مارٹم میں پتہ چلے گا کہ ان کی موت کیسے واقع ہوئی، کیا مسئلہ تھا، اور کن عوامل کی وجہ سے وہ موت کے منہ میں گئے ہیں۔ تو بہرحال اب تک یہی میں گزارش یہ کروں گا کہ جو بھی ہوا وہ اپنی زندگی گزار گئے، لیکن تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ ان کے لیے ان درجات کی بلندی کی دعا کریں، ان کے لیے صالح ثواب کریں، اور وہ چونکہ اپنے اللہ کے پاس چلے گئے، ہم سب نے ایک دن چلا جانا ہے، تو کسی کی بھی موت کے بعد اس کو برا بھلا نہیں کہنا چاہیے، اس کی کمزوری کا ذکر نہیں کرنا چاہیے، ان کی خامیوں کا ذکر نہیں کرنا چاہیے۔ ہم سب انسان ہیں، انسان ہونے کے ناطے سے ہم سب سے بہت سی غلطیاں ہو جاتی ہیں۔ تو ہماری دعا ہے کہ اللہ رب العزت ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کو اپنے رحمت میں جگہ عطا فرمائے، جنت الفردوس میں اللہ مقام عطا فرمائے، اور زندگی میں جو بھی ان سے غلطی کوتاہی ہوئی اللہ معاف فرمائے۔ اب تک اتنا ہی، اور اس کے بعد جو بھی صورتحال ہوگی آپ کے سامنے رکھوں گا، اس وقت تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔